أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بشوز بشير احمد كرماني تيچر جي بي اس شانو زون ماور آج چھ اول جمس ہند کوشر پران راٹھو بچو تیس یاد اچھر پیر اس اچھر دم بیت ایک پھر تعلیم ال بی پی پھ تے تھ تے ٹھ سے جیم چیم چھ ہائی کھائی دال دال زال رے ڈے زے چے چھ شین شین سول دود دوائے زوائے اون گون ہے کا کی کھ گا لام میم نون وا ہے یہ تو گبریو رات پور رات کے سبقس مز پور اس الف الف سیت اس اخبار امب البان امب اتھ آج پرن اس بی گوبریو بی بتک بتک بیس بچہ بچہ بسکوٹ بسکوٹ بیور بیور بتک بچہ بسکوٹ بیور مگر تھی غور سان وچان بی ست کیا بتک بچہ بسکوٹ بیور تو گبر یہ ازیک سبق پنہ کتاب پہ گھر یاد کرن کتاب گھر گھر کھولیں کتاب پہ کرو اصل پہ یاد تھی مگر یہ ازیک سبق بی خدائے سوال صبح پڑھو اس امہ برہ کن توتام خدائے سوال السلام علیکم.